حضور پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم جملہ چشتیہ قادریہ نقشبندیہ سرور دیہ بالخصوص قاضی غریب نواز بالخصوص حضور سید محمد گیسو دراز المخلبی حضرت سرکار بندہ نواز علیہ رحمۃ اللہ مبارکہ کو ثواب عطا فرما دے۔ مولا پروردگار عالم جو محفل کو سجایا ہے مولا، تیرے محبوب اولیاء اکرام کی محبت میں اس محفل کو سجایا ہے میرے مولا، تیری بارگاہ میں شرط قبولیتیں عطا فرما دے۔ مولا کرم فرما دے، مولا فضل فرما دے، مولا رحمت والی بارش نازل فرما دے، نفع دینے والی بارش نازل فرما دے۔ مولا ہم سب کی عمروں میں خیر و برکتیں عطا فرما دے، ہم سب کی تجارتوں میں خیر و برکتیں عطا فرما دے۔ مولا ہم سب کی تجارتوں میں خیر و برکتیں عطا فرما دے، صحت و عافیت سلامت و تندرستیاں عطا فرما دے۔ مولا تیرے بندوں نے، تیرے عاشق رسول، تیرے اولیاء اللہ کی محفل کو سجایا ہے، سوارا ہے، سجا ہے میرے مولا، تیری بارگاہ میں شرف قبولیتیں عطا فرما دے۔ حضور بندہ نواز کا فیضان عطا فرما دے، سرکار بندہ نواز کے در سے بیٹھنے والی خیرات عطا فرما دے، حضرت خواجہ خواجگاں خواجہ غریب نواز کے در سے بیٹھنے والی خیرات عطا فرما دے، حضور سرکار چندہ حسینی کے در سے بیٹھنے والی خیرات عطا فرما دے، آقائے کائنات سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ انور کی جالی سے بیٹھنے والے خیرات ہم سب کو عطا فرما دے، ہم سب کی چھوریوں میں ڈال دے میرے مولا۔ مولا ہم سب کی روزیوں میں خیر و برکتیں عطا فرما دے، تجارتوں میں خیر و برکتیں عطا فرما دے۔ مولا نماز پڑھنے والا بنا دے، مولا قرآن پڑھنے والا بنا دے، تو اس کو یاد کرنے والا بنا دے۔ مولا ہماری ماں اور بہنوں کو پردہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے، مولا نماز قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ مولا جو محفل کو سجائیں مولا، انہیں اور تیرے اولیاء اللہ کا جذبہ عطا فرما دے، اسی طریقے سے ہر سال اولیاء اللہ کی محبت میں، تیرے محبوب خدا بندہ نواز کی محبت میں جشن منانے کی توفیقیں عطا فرما دے، اور دو والا اس کے سجانے کی توفیقیں عطا فرما دے۔ اے اللہ پروردگار عالم ہم جو مانگ رہے ہیں وہ بھی عطا فرما دے، مولا جو مانگنے سے رہ چکے ہیں وہ بھی عطا فرما دے۔ مولا پروردگار عالم تمام حاضرین کی جائز دعاؤں کو قبول فرما دے۔ مولا پروردگار عالم جو یہاں سے دور ہے ممبئی میں، پونے میں، مگر آنے کی چاہت و محبت اور الفت رکھتے تھے، کسی وجہ سے آ نہیں سکے، مولا حضرت بندہ نماز کا فیضان سب کو عطا فرما دے۔ مولا سب کی عمروں میں، روزیوں میں برکتیں عطا فرما دے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی سیدنا سینا مولانا محمد بارک وسلم بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ لطفی ہمیں کرنے ہمیں۔